नाजरीन, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का सरबराही इजलास 4 जुलाई को होना था भारत में इन पर्सन, लेकिन फिर इसको वर्चुअल कर दिया गया। और उसकी बुनियादी वजह जो पहले भी मैं आपसे डिस्कस करता रहा हूँ वो ये बनी कि चाइना के सदर शी जिनपिंग और रूस के सदर प्यूटिन रिलक्टेंट थे भारत जाने के लिए। उसकी वजूहात बहुत हैं। इस वक्त भारत की स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इवॉल्व हो रही है यूएस के साथ। फिर प्राइम मिनिस्टर मोदी ने अमेरिका का दौरा भी किया हाल ही में। तो चीन और रूस में थोड़ी सी एक लिहाज से बेचैनी सी तो है, एम्बिवेलेंस तो है कि भारत क्या करने जा रहा है। और उनको इस बात का भी एहसास है कि जो भारत की ये दोगली पॉलिसी है ये शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की तरक्की की राह में रुकावट है। तो इसलिए जब भारत को ये महसूस हुआ और चीन और रूस की जानिब से कोई सही जवाब अभी नहीं मिला, तो उन्होंने कहा, फैसला यही किया कि फिर इसको वर्चुअल कर लेते हैं रादर देन इन पर्सन। तो 4 जुलाई को, और फिर दिन भी बड़ा ज़बरदस्त चुना जी, भारत ने 4 जुलाई जो कि अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे है, उनका कौमी दिन है, तो उसी दिन भारत ने ये वर्चुअल समिट भी रखनी थी। अब जो समिट में ऑब्वियसली वज़ीर आज़म मोदी ने ख़िताब किया, पहला ख़िताब था उनका एज़ ए मेज़बान। तो उस ख़िताब में उन्होंने बहुत सी ऐसी बातें की जो मैं बड़ा हैरानगी मुझे उस पर हुई। मिसाल के तौर पर क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का तो वो ज़िक्र किए बगैर रह नहीं सकते, और उनका इशारा ऑब्वियसली पाकिस्तान और चीन की जानिब ही था। फिर उन्होंने कहा कि जी रेडिकलाइजेशन के ख़िलाफ़ जो शंघाई कोऑपरेशन तंजीम है इसको मिलकर इकट्ठे होकर काम करना चाहिए। अब टेररिज्म की बात भी उन्होंने, जैसा मैंने पहले कहा, कि अब टेररिज्म की जब बात करते हैं तो वो सिर्फ क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात करते हैं। वो ये भूल जाते हैं कि भारत जो इस वक्त रियासती दहशत गर्दी कर रहा है, आफ्टर ऑल ख़ास तौर पर मकबूजा जम्मू और कश्मीर में, उसका जवाब कौन देगा। जो भारत ने 8 से 9 लाख अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस वहाँ डिप्लॉय कर रखी हैं, जहाँ पे काले कवानीन नाफिज हैं, जहाँ पे इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं, तवील रिपोर्टें हैं जिसमें ये बताया गया है कि किस तरह भारत मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक़ की पामाली कर रहा है। तो इसका जवाब कौन देगा। तो बड़ी कन्वीनियंटली प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इन सब चीज़ों को भुलाकर सिर्फ क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात की। और चलिए, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म की बात भी अगर कर लें तो कमांडर कुलभूषण जाधव की गिरफ्तारी जो मार्च 2016 में हुई, उसका जवाब कौन देगा। जो भारत फंड करता है दहशत गर्दी की कार्रवाइयों को पाकिस्तान में, ख़ास तौर पे बलूचिस्तान में, कराची में, और जो हमारे साबका फाटा रीजन था उसमें, तो ये तो बातें बड़ी वाज़ेह हो गई हैं कि भारत क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म में इन्वॉल्व है व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान इन पर्टिकुलर। तो बहरहाल ये कॉन्ट्रडिक्शन प्राइम मिनिस्टर मोदी की तकरीर में नज़र आई। फिर जब रेडिकलाइजेशन की बात करते हैं, एक्सट्रीमिज़म की बात करते हैं, तो खुदारा हमें इस बात का भी जवाब दे दीजिए जो इस वक्त मणिपुर में हो रहा है, जो ईसाइयों के साथ कुकी जो ईसाई हैं मणिपुर स्टेट में, उसका जवाब भी दे दीजिए। आए दिन हम सुनते हैं कि भारत में किसी मस्जिद को गिरा दिया, किसी चर्च को आग लगा दी। तो ये तो तमाशे भारत में हो रहे हैं। और जब से प्राइम मिनिस्टर मोदी की सरकार बनी है 2014 से, उस वक्त से लेकर आज तक हम यही देख रहे हैं, भारत में ही कुछ हो रहा है बदकिस्मती के साथ। लेकिन भारत अपना एक जो है उसका, आप कह लीजिए कि जो दो चेहरी पॉलिसी है वो बिल्कुल आया है कि एक तरफ वो टेररिज्म की बात करेगा, रेडिकलाइजेशन की बात करेगा, एक्सट्रीमिज़म की बात करेगा, और दूसरा अपने मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है। और बदकिस्मती की बात ये दोस्तों कि प्राइम मिनिस्टर मोदी से ये नहीं होता कि जो ये वाक़यात होते हैं अक़लियतों के ख़िलाफ़ उनको कंडेम भी करें, बल्कि वो उनको कंडेम ना करके इस बात को मज़ीद तक़वियत देते हैं कि जी हाँ, ये करते जाइए। चाहे वो महासभा हिंदू पार्टी, हिंदू महासभा हो, या शिवसेना हो, या बजरंग दल हो, जितनी भी ये हिंदू एक्सट्रीमिस्ट पार्टीज़ हैं, जब से 2014 से मोदी साहब आए हैं उस वक्त से उनको ये शय मिल गई है कि वो ख़ास तौर पे मुसलमानों को टारगेट करें, और अब तो ईसाइयों को भी टारगेट करना शुरू कर दिया है। तो बहरहाल ये बड़ा एक दोगली किस्म की पॉलिसी इस वक्त भारत उस पर कार फरमा है। फिर एक जो शंघाई कोऑपरेशन जो न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन इशू हुआ समिट के बाद,
وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس میں تقریباً تمام وہی باتیں ہیں جو پہلے بھی ہوتی رہیں، لیکن 2-3 باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. ایک تو پہلی دفعہ شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن نے اس بات پہ اتفاق کیا ہے کہ وہ اپنی ایک لسٹ تیار کریں گے. جس طرح اقوام متحدہ میں ایک 1267 لسٹ ہے، کمیٹی کی لسٹ، جتنے بھی دنیا بھر میں دہشت گرد ہیں، دہشت گرد تنظیمیں ہیں، ان کو لسٹ کر دیا جاتا ہے، پھر ان پہ پابندیاں لگا دی جاتی ہیں. تو اسی قسم کی لسٹ ایس سی او اپنی بنائے گا اور اس کے لیے ایک پروسیجرز تیار کرے گا. کوئی دیکھے گا کہ کس طرح دنیا بھر میں یا ہمارے جو ایس سی او کنٹریز، ممبر کنٹریز میں جو دہشت گرد ہیں یا تنظیمیں ہیں ان کو بلیک لسٹ کیا جائے. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ آگے ہونے والا ہے. دیکھیں گے کہ کس طرح یہ آیا اس کی ڈپلیکیشن ہوتی ہے جو اقوام متحدہ میں جو لسٹیں ہیں، یا یہ کوئی اپنا ایک طریقہ کار وضع کرتے ہیں جس کے تحت یہ افراد کو اور تنظیموں کو جو ایس سی او ممبر کنٹریز میں ہیں ان کو یہ. اور اس ضمن میں آبویسلی بھارت میں تو بے شمار تنظیمیں، اور خاص طور پہ آر ایس ایس سے اگر ہم شروع کریں اور بجرنگ دل تک آ جائیں تو بہت سی تنظیمیں آپ کو ملیں گی جو دہشت گردی میں بھی انوالوڈ ہیں. اور سمجھوتا جو ایکسپریس بلاسٹ ہوئے تھے فروری 2007 میں، ان کو تو ہم ابھی تک نہیں بھولے کیونکہ اس میں 44 کے قریب پاکستانی شہید ہو گئے تھے. تو ان اینی کیس یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں. دوسری جو مجھے انٹرسٹنگ بات لگی اس ڈکلریشن میں کہ افغانستان سے متعلق کہا گیا کہ جی یا وہاں پہ براڈ بیسڈ گورنمنٹ ہونی چاہیے، انکلوسیو گورنمنٹ ہونی چاہیے، جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور ایتھنک گروپس ہیں، ریلیجس گروپس ہیں، ان کو بھی شامل ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ اچھی بات ہے کہ انکلوسیو گورنمنٹ ہونی چاہیے، لیکن اوپر ہی ایک اور پیراگراف میں یہی ڈکلیریشن کہتا ہے کہ ہر ملک کو اجازت ہونی چاہیے کہ وہ اپنا سسٹم خود ہی ایوالو کرے، خود ہی ڈیولپ کرے. جو پولیٹیکل سوشو اکنامک سسٹم وہ ڈیلیور کر سکتا ہے ان لوگوں کے لیے، کسی باہر کے ملک کو یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کسی ملک کے اندرونی معاملات میں انٹرفیئرنس کرے. اگر یہی بات ہے تو پھر افغانستان کے معاملات میں ہم کس طرح انٹرفیئرنس کر سکتے ہیں؟ تو یہ تھوڑا سا شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن اور خاص طور پہ چین، روس اور پاکستان کو ایک جگہ بیٹھ کر یہ سوچنا چاہیے کہ افغانستان میں اگر ہم اس قسم کی پری کنڈیشنالٹیز لگا دیں گے کہ جی پہلے ہم آپ کو اس لیے تسلیم نہیں کر سکتے تب تک کہ آپ ایک انکلوسیو گورنمنٹ نہیں بنائیں گے، یہ بات ممکن نہیں ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ جوں آپ طالبان میں پریشر بلڈ کرتے ہیں وہ اب مزید سخت اقدامات لینا شروع کر دیتے ہیں. یہ بات بالکل درست ہے کہ خواتین کے معاملے میں طالبان کو لچک دکھانی چاہیے، ان کو دکھانی پڑے گی کیونکہ یہ انسانی حقوق کا معاملہ ہے اور اس کو دنیا صرف نظر نہیں کر سکتی. لیکن جہاں اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس ڈکلیریشن میں، نیو دہلی ڈکلیریشن میں خواتین کی بات نہیں کی افغانستان کو لے کر. یہ بات ضرور کی ہے کہ انکلوسیو گورنمنٹ ہو، براڈ بیسڈ گورنمنٹ ہو، لیکن یہ بات نہیں ہوئی کہ جی خواتین کے حقوق کی بات کی جائے. کہ حالانکہ جو اقوام متحدہ کی 2 قراردادیں پاس ہوئی ہیں، جب طالبان نے 15 اگست 2021 کو کابل میں کنٹرول سنبھالا تو 30 اگست 2021 کو اقوام متحدہ نے قرارداد پاس کی، 2593 شاید اس کا نمبر تھا، اور اس کے بعد پھر دسمبر کے مہینے میں 2615 قرارداد پاس کی. ان دونوں قراردادوں میں خواتین کے حقوق کے بارے میں بات ہے، ان کے تعلیم کے حوالے سے، ان کے کام کرنے کا حق، تو یہ تمام چیزیں اس میں شامل ہیں. لیکن دہلی ڈکلیریشن میں انکلوسیو گورنمنٹ کی تو بات کی گئی لیکن خواتین کے حقوق کی بات نہیں کی گئی. تو یہ مجھے ایک تھوڑی سی لگا کہ اس میں ایک ڈسکرپنسی ہے یا کانٹرڈکشن ہے. تیسرا جو امپورٹنٹ ایسپیکٹ یا پوائنٹ اس ڈکلیریشن میں ہے وہ بی آر آئی کے بارے میں ہے، بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو. آپ جانتے ہیں، اگر آپ نے اس دن کی کارروائی دیکھی ہو شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن سمٹ کی، تو ہمارے پرائم منسٹر نے ذکر کیا سی پیک کا اور بی آر آئی کا، لیکن پرائم منسٹر مودی نے یہ کہا کہ جی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی اور ساورنٹی کا خیال رکھنا چاہیے. ان کا اشارہ آبویسلی گلگت بلتستان اور آزاد جموں اور کشمیر کی طرف تھا، اس لیے انہوں نے اس کی بات نہیں کی. مودی صاحب نے بات کی ہے چابہار پورٹ کی، کہ چابہار پورٹ کو ہم ڈیولپ کریں تمام ایس سی او کنٹریز مل کر، تاکہ جو انٹرنیشنل نارتھ ساؤتھ ٹرانسپورٹ کوریڈور ہے اس کو ہم تقویت دیں، اور چابہار جو پورٹ ہے وہ ذریعہ بنے یا ایک
حوالہ بنے، جو کوریڈور کا حصہ بنے، تاکہ جو لینڈ لاکڈ ریجن ہے سینٹرل ایشیا کا انکلوڈنگ افغانستان، اس کے درمیان اور ساؤتھ ایشیا کے درمیان ایک برج کا رول کردار ادا کرے۔ تو چابہار کا تو ذکر بڑے زور و شور سے کیا پرائم منسٹر مودی نے، لیکن گوادر کا ذکر کرنا بھول گئے۔ لیکن مجھے خوشی ہے کہ ہمارے وزیر اعظم نے اپنی تقریر میں زبردست طریقے سے، نیوانس طریقے سے پرائم منسٹر مودی کو جواب دیا۔ انہوں نے بالکل واضح انداز سے کہا کہ جہاں ہم دہشت گردی کے خلاف ہے پاکستان، اور ہر مینیفیسٹیشن میں، چاہے وہ کوئی فرد کرے، کوئی تنظیم کرے یا کوئی ریاست کرے، ہم ان تمام جو ہے دہشت گردی کے خلاف ہے۔ ریاست کو بھی حق نہیں پہنچتا کہ دہشت گردی کرے۔ اسی طرح انہوں نے حق خود ارادیت کی بات کی، اور یہ کہا کہ کسی ملک کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ جو آکوپائیڈ لینڈ ہے ان کے لوگوں پہ ظلم کرے یا ان کی تقدیر بدلنے کی کوشش کرے۔ تو میں نے یہ 2-3 پوائنٹس ہیں جن کا میں نے چاہا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں اپنے ویوز۔ تو یہاں مجھے ایک وقفے کے لیے کہا جا رہا ہے، واپس آ کر دوستو ہم سندھ طاس معاہدے کے حوالے سے ڈیولپمنٹ گزشتہ روز ہوئی ہے، واپس آتے ہیں، اس سے بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ